لوگ نظر آتے ہیں جن کی اسکن آئلی ہوتی ہے۔ خواتین ہوں یا مرد، گرمی کا موسم سب کے لیے مشکلات کا باعث بنتا ہے، اور گرمی کے موسم میں چاہے آپ کو دھوپ میں نکلنا ہو یا گھر پر رہ کر ہی کام کرنا ہو، جلد کی حفاظت بے حد ضروری ہے۔ اس موسم میں جلد کی حفاظت کے لیے ٹھنڈے ٹھنڈے ماسک چہرے پر لگائیں، جن سے گرمیوں میں راحت بھی محسوس ہو اور جلد میں نکھار اور چمک واپس آ جائے۔ تو اس کے لیے سب سے پہلا ماسک یہ ہے کھیرے کا ماسک۔ اس کے لیے آپ کو چاہیے ہوگا کھیرا آدھا ٹکڑا، انڈے کی زردی ایک عدد، بادام پیسے ہوئے دو چمچ، شہد دو چمچ اور جو کا آٹا دو چمچ۔ طریقہ استعمال یہ ہے کہ ان سب چیزوں کو بلینڈر میں ڈال کر آپ اچھی طرح سے بلینڈ کر لیں، ان کو مکس کر لیں اور یہ ایک پیسٹ بن جائے گی، اور 10 منٹ کے لیے آپ نے اس کو اپنے چہرے پر لگانا ہے۔ اس کے بعد آپ تازہ پانی سے اپنا چہرہ دھو لیں، آپ کا چہرہ ایک دم پر رونق ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ ایک اور ماسک ہے جو کہ ہے ہلدی کا ماسک۔ اس کے لیے آپ کو چاہیے ہلدی کا پاؤڈر 2 چمچ، بیسن آدھا چمچ اور ارکے گلاب حسب ضرورت۔ طریقہ استعمال یہ ہے کہ ان تمام چیزوں کو آپ اچھی طرح سے مکس کر کے گاڑھا سا پیسٹ بنا لیں اور 15 منٹ کے لیے اپنے چہرے پر لگا رہنے دیں۔ پھر آہستہ آہستہ انگلیوں سے رگڑ کر اتار دیں، پانی سے چہرہ دھو لیں اور جلد پر موجود داغ دھبے مان پڑ جائیں گے اور آپ کی جلد صاف ستھری نظر آئے گی۔ اس کے علاوہ فرینڈز، کھیرے اور دہی کا ماسک ہے جو کہ جس کے لیے آپ کو چاہیے ہوگا کھیرا آدھا، جو کا آٹا 1 کپ اور دہی 2 چمچ۔ طریقہ استعمال یہ ہے کہ جو کے آٹے اور کھیرے کو آپ بلینڈر میں ڈال کر ایک پیسٹ بنا لیں، پھر اس میں آپ دہی ملا کر اس کو اچھی طرح سے مکس کر کے اپنے چہرے پر 20 منٹ کے لیے لگا رہنے دیں، اور پھر ٹھنڈے پانی سے اپنا چہرہ دھو لیں۔ آئلی اسکن کے لیے ایک ماسک بتا رہی ہوں، اس کے لیے آپ کو چاہیے انڈے کی زردی 1 عدد اور دہی چاہیے 3 چمچ۔ طریقہ استعمال یہ ہے کہ دونوں کو آپ اچھی طرح سے مکس کر کے پیسٹ بنائیں اور اپنے چہرے پر 15 منٹ کے لیے لگائیں، اور جب یہ ماسک خشک ہو جائے تو آپ نیم گرم پانی سے اپنا چہرہ دھو لیں۔ ایک بار کے استعمال سے ہی آپ کے چہرے کی چکنائی بھی کم ہو جائے گی اور آپ کی اسکن پر جو موجود میل ہے، جو آپ کی ڈسٹ ہے، وہ سب صاف ہو جائے گی۔ اس ماسک کے بعد ٹھنڈے پانی سے اپنا چہرہ دھو لیں، اس سے آپ کو بہت جلدی فرق بھی محسوس ہوگا۔ سو فرینڈز، یہ تھی ہماری آج کی بہت ہی آسان اور سستی سی ٹپ۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے۔ اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ